أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا ودائيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أذلهم في ذلي يوم لا ذل إلا ذلي. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا. اللهم اشفنا واشف أمراض الحاضرين، اللهم اشفنا واشف أمراض الغائبين، يا رحمن ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم أولادنا وارحم مسلمين في كل مكان، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا، اللهم يا حلل المشكلات حل كل مشكلاتنا، اللهم يا دافي البليات ادف بلياتنا ادف بلياتنا ادف بلياتنا. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم أجرني من النار، اللهم إني أسألك درجات الأولى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ارزقنا شفاعة سيد المرسلين، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا، واغفر للمؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين حمد ثنا تعریفات تحلیلات تمجیدات تسبیحات بزرگی برتری کبریائی لا شریک لا زوال پروردگار عالمین اس یا ذات مقدس سارے کائنات کائنات کن تمام مخلوقاتن ہن حقیقی لا شریک مالک خالق رزاق حاکم مدبر کارساز پن صفتن اندر ربوبیت اندر الوہیت اندر لا شریک پروردگار عالمین بے شمار درود سلام ویتن افضل الصلاۃ والسلام برذات اقدس و اطہر ام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حمد و ثنا تو درود سلام پت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سن ذات مقدس کی دہان مبارک درومت کلام مبارک اس محدثین کرام و پنن کتابن اندر درج تھومت یہ پنن کینچن جمعہن اندر اس موضوع بنومت یعنی موضوع حدیث محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آت حدیث سندر خوش نصیبن ہن خوش بختن ہن عظمت والن ہن قسمت والن ہن ذکر خیر کرمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حشر کس میدان سندر قیامت کے دو اللہ تعالیٰ سن طرف یمن انعام یمن اکرام یمن عزت یمن وقار تمن ستن خوش نصیبن ہن خوش قسمتن ہن قسمت والن ہن ذکر خیر یت حدیث سندر بیان کرمت جس امام بخاری کتاب الادان کتاب الزکات بروایتی جناب ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرمت اس منگو اللہ تعالیٰ اس پروردگار عالمین تو ان اشتی تمن اندر شامل حال پروردگار عالمین کرن یہ دعا قبول سانن مالن ماجن تے خرن تمنے اندر شمار رب العالمین تو ان اشت قسمت سندر سسائے پروردگار عالمین تو ان اشت پن سائے سندر جائے عرش کے سائے سندر جائے بغیر حساب تو ان جنت الفردوس الاعلی سندر جائے پروردگار عالمین یہ جمعی کس موقع پر یہ اجتماع سندر یہ مسجد اندر چیز سے زان پار کر ناز کر تمام بیمارن شفا حضر و غائب بیمارن کر شفا لا علاج بیمارن کر شفا پروردگار عالمین ایمو ذمہ دار ٹھہرے مت ربا تہن اندازن کر شفا ذمہ دارن اندر شو میں پنن خاص برادر عبدالرؤوف صاحب اسلام آباد پہ تم سی بچے بیمار پانچ ہتھ روپیہ میں تھمت چندس اندر یمن حض کر دعا تک بچہ بیمار واریہ احسان تمس بھائی سن مے پروردگار عالمین کرن تمس بچے شفا کامل عطا شفا عاجل کرنس عطا ون آئس زکریہ صاحب بچس اکس پھوک تی دیت رب العالمین کرن تمس تہ شفا کامل عطا سمیرہ جانس کرن شفا عاجل عطا حاضر بیمارن کرن شفا غائب بیمارن کرن شفا ہسپتال بیمارن کرن شفا ربا آج سوز بے اولادن اولاد بے سہارن سوز سہار یم اولاد کی داد پرارن ربا تمن کر دود شفا تمن کر صالح اولاد عطا یمن سوز میں تمن کر روش حفاظت یم نیچن پرارن صالح نیچی کرو خطا کاربار کے رنگ چھ مشکلات من ربا کاربارن کر برکت رب العالمین قرض کے لرز نش کر آزاد قرض کے مرض نش کر آزاد ہم تمنگ مرن نش دے نجات رب العالمین یہ پرن بوزن بوزن ربا یہ تھا پن دربار قبول ام پد عمل کرنک توفیق آمین یا رب العالمین
حدیث مبارک ایک بوزو توی کیا چھو بیان اومت ازدہان دربشان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترین جمعان اندر کرمی بیان دی سباتن یدلہم اللہ فی ذلی خوش نصیب ستن ہن ذکر چھو خوش قسمت سات قسمی کن لوکن ہن ذکر یمن خوش قسمتر یمن قسمت والر یمن خوش بختن پروردگار عالمین سائی دی تم دو یوم لا دل الا ذلو یم دون قرش سائی بغر یم دون رب العالمین سن سائی بغر کا سایا ایسی اکو یا سائی دنول سکو ذات ذل جلال حضرت اللہ رب العالمین اسکے تو اجتماع اندر شامل ہے رب اجتماعن چھ گناہ گار مگر دل سندر چی بیت کی چھ کلام درومت از دہان درب شان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ رب سزایت مقدس زانن چشمن ہن شہجار دل قرار پنن رہبر پنن رہنما پنن وطاو کامیاب ضمانت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعدی انو یا دپن زبان تا بو اندر ہے دہاں جائے گے سعدی ور زبان تا بو اندر ہے دہاں جائے گے سنائے محمد ہے بود دل پزیر مانا گو ربا یوتا مینس اوسس اندر زیو چھے یوتا مین زیو ہل یوتا مین اوس کھل یوتا مین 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 کلام نیرن توتا کرب یوئی پسند کی مین دہان گسن نیرن صرف تعریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زبان تا بود در ہے دعا جائے گے سنائے محمد ہے بود دل پذیر حبیبِ خدا عشق رفع انبیاء حبیب خدا عشق رفع انبیاء کی عرش مجید عشق بود متقاں اندر تمام نبیان اندر اولین و آخرین اندر بزرگ ترین ہستی رب العالمین اسپد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب خدا عشق رفع انبیاء کی عرش مجید عشق بود متقا یم سن دوک بینو یم سن تکی گا بینو یم سن دوک بنو یم سن تکی گا بنو عرش مجید پروردگار عالمین سوارے جہانگیر یکرا برا جمعہ موقع نہ تو انہاں بھائی براکس متعلق تھی کیا چھو انہوں مولانا انور شپیانی رحمت اللہ براکہ سواری چھے واریا سوارت چھے واریا سوارت چھے واریا سوارت چھے واریا مگر براکہ چکوٹا خوش قسمت چھو یو سوار چپٹ سوار گئی نہ چھو روئے زمینن یوت نندبون وچمت نہ وچ قیامت چھو سبستا یہ سوال نندبون چھو محمد رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم ویمن انسادی دفن سوارے جہانگیر یکرا برا کی بگزشت از کئی سر لے ورا یہ ذات مقدس تعریف کرن یہ ذات مقدس پنن سمجھاون تو ایت میں فکر تار دبن اگر کوئی تو چھو عرش مجید کی سائستر جائے رٹی تیرے اپلویو یم سپت تو یہ کیا دیو جائے عرش مجید کس عرش مجید کی سائستر حشر کس میدان سندر ذات ذوالجلال حضرت اللہ گڈنک بوزو امام عادل عدل کرن اول حکمران دویم مشاب نشا فی عبادت اللہ سو نوجوان یم جوانی اندر بندگی کر در در بار حضرت یم جوانن پہلگام سندر بہائی کر سن کیا یوز جوان لکھ کوڑ پت پت پنی زندگی ویران کر سن کیا یم جوان پنی زندگی تابع کر محمد عربی علیہ الصلات والسلام یم جوان پنی جوانی بندگی اندر گزار جوانی گزارن جوانی من سوڑ رضا حضرت اللہ جل جلالہ جل شان ورجل قلبه معلق فی المساجد تریم خوش نصیب یمس مسجد سے لگاؤ یم سن دل معلق آسن مسجد سوچ من ترین ہند کیسا مختصر تشریح بوزو تو آج چوری ورا جلان اوتا اس اک انسان وہ دمن ورا جلان تحبا فی اللہ تمزی انسان یمن دو انسانو پانوی محبت کر مگر ات محبت از مقصد رضائے حضرت اللہ آک چھو مشرقک بیاک چھو مغربک مشرقک کرن مغرب سید محبت دبنی چھو مسلمان بوئی کیا چھک محبت کرن دپنس کرہان میں سوئی مگر چھم کلمو بوئی چھم لا الہ پرن وول بوئی چھم نماز پرن وول بوئی چھم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رہبر مانن وول بوئی امی سوئی چھو محبت کرن مگر چھم مقصد رضائے حضرت اللہ جل جلالہ جل شان ورجلان تحبا فی اللہ تم صاحب تم خوش قسمت یمو محبت کر پانوئی مگر ات محبت اس تو غرض رضائے ذات ذوالجلال حضرت اللہ اجتمع علی و تفرق علی اگر جمع سب دے اگر نالمت کورک اگر نزدیک آئے اتیوزک رضا رب العالمین سن اگر کوئی سے دشمنی تھوک اگر کوئی سے جدوئی کرک اگر کوئی سے دور کرک اتیوزک رضا یہ حضرت اللہ یت بیس حدیث اندر فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من احب للہ و ابغض للہ و من اعطى للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان یم دیت رب سن رضا خاطر یم محبت کر رب سن رضا خاطر یم دور کر رب سن رضا خاطر یم منع کر رب سن رضا خاطر تمہ مکمل ایمان گارنٹی دیوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ محبت محبت چھ بوزبوت نا یہ تو محبت کوڑائی نہیں کوڑ پانس بہائی کرنے
سارو تفریق خاطر تو دب محبت یہ محبت یہ دب از محبت بدکاری محبت چھن احتوان یس یہ محبت یا امبگر دنیا سندر چھ مشہور محبت کنی جائی چھو مال منصب چھو بنیاد اس پر محبت انسان چھو دنیا سندر پرس کا ام محبت سے جو ولم کان سا ولم مال دولت کان سا ولم رشتن کان سا ولم منصب و اقتدارن بنیاد مختلف کان سا ولم بدل کن چیزن پرت کا انسان فسدات اندر مگر ات محبت اس اندر یس عظیم محبت یس اللہ تعالیٰ سن دربار قابل قبول قابل تحسین قابل تعریف سوچو فقط سو محبت اس رب سن رضا خاطری کر اولاد سے محبت کرو مگر اللہ کی رضا کے لیے ماں باپ سے محبت کرو اللہ کی رضا کے لیے اگر کنس کر رہا مورس ماج خدمت محبت کر مگر دوپن ہے بچوس کرن یہ شو آمد پات پیٹھے یہ تاوہ شو بکر رہے میں شو کرنے کرنے آپ کا سب انہی یہ تیس سوچن اکل بوئیزو مول مول چی نعمت یہ اس بوزنے مول چی نعمت سن مز نعمت یہ اس بوزنے اگر ماج چی خدمت کری ماج سے محبت کرو اگر دوپن ہے یہ میں موج ایم چھس بہ زومت اوے چھس بہ محبت کرن ایم چھ محبت گسن زائے اگر دوپن مشس ماج زومت ماج کر خدمت مگر یم موجوب چھ مہ شنامت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوت من چھ مرزائے حضرت اللہ جل جلالہ ہو جائے چھس محبت تاریخ سن محبت اولاد سے ہو مال سے ہو اقتدار سے ہو ملک سے ہو قوم سے ہو قبیلے سے ہو سیاست سے ہو معاشرت سے ہو اصور سی منزل تھائے رضائے حضرت اللہ جل جلالہ جل شان تاریخ حسن و محبت چو کیا چو سارے رشتے ختم ہوں گے قیامت کے سارے رشتے ختم ہوں گے اولاد اور باپ کا رشتہ اولاد اور باپ کا رشتہ ختم ہوگا بوئس تو بن مکلے رشتہ قیامت کے دو انہاز بوئنن سورة الزخرف آیت نمبر 7 رب کرن الاخلاء یوم ایدن بعد عباد ندو اللہ دعا واتے یہ ناشرک میدان سجائے پروردگار عالمین یہ لحشر کلمات سجائے پروردگار عالمین الاخلاء یوم ایدن بعد امد بعد ندوا الاخلاء یہ دنیا کے رشتے یم دنیا کے رشت گسن ختم بلکہ دپن قرآن مجید دمن لبعد ہم لبعد ندوا یہ ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے مگر اخر رشتہ روئے الا المتقین مگر اس رشتہ اسی جھوٹ بد رب سے رضا خاطر سو محبت کو رشتہ تائے حشر کس میدان سندر تے قائم تے دائم رب العالمین ساری رشتہ کا سن کھا یتنا والے والے ویاں تو پنیے کیرن آئے گا دل کہ جب میں شرب پاؤگا وہاں نہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب میں شرب پاؤں گا وہاں نہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا نہ ہم شیرہ برادر کی نہ زوجہ ہوگی شوہر کی وہاں دہشت کے مارے بائی بائی سے جدا ہوگا یوم یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ
لكل امرئ منهم شيء قران مجيد پر سوري چلن الاخلا يوم يدم بعدهم لبعد ندو هيا كيرشتم سوري يمبر نقاكز دشمن نہم شیرا برادر کی نہ زوجہ ہو کی شوہر کی وہاں دہشت کے مارے بائی بائی سے جدا ہوگا مگر ربا مگر اللہ اگر اللہ نے محشر میں بخشی مجھ کو گویائی وہاں میری زباں پر ہو زباں پر نغمے حمد و ثنا ہوگا یا شرق میدان سمجھائے سجائے ویم و متقی نو رشت جوڑ تمن دی انام تمن دی اکرام پروردگار عالمین یہ کہن بیان صحیح المسلم کے حوالے کتاب البر وصلی اللہ کے حوالے بیان کرن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤ میں ابوز بیان کو رسول کریم فرمائے ان اللہ یوم القیامہ ان اللہ یقول یوم القیامہ ایت حشر کس مدار سے ایت میدان صدر یجل سری چلن آس یج دہشت آس یج خوف آس ایت حشر صدر کر اعلان پروردگار این المتابون بجلالی آجا جا کہاں این کہاں ہے کج شتم کم ایمو رب سن رضا خدر اکی کسید محبت کو ایمان کس بنیاد اس پر اسلام کس بنیاد اس پر آج کہاں ہے الیوم ادلہم فی ذلی ہیو تاکہ میانی رضا خدر محبت کرن والو ولو آزادی و تو سائے عرش مجید آگ یوم لا ذل الا ذلی آج اللہ کے بغیر کوئی سایہ نہیں آگو نہیں سائے واللہ ہم محبت اسلام کس بنیاد اس پر کرن والن کس اکرام صحیح ترغیب کے حوال شیخ البانی رحمت اللہ علیہ دیوان انن پن کتاب اندر تساس زتو حدیث مبارک عبداللہ بن عباس فرماؤ رضی اللہ تعالی فرمان فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ جلسا یوم القیامہ آگ جماعت قیامت کی دو پروردگار اس نزدیک آگ جماعت آئیسے قیامت کی دو پروردگار اس نزدیک ان للہ جلسا یوم القیامہ قیامت کی دو آسن تم بیت رب العالمین اس نزدیک ان یمین العرش دشن طرف وار بوزیو ان یمین العرش تماز رب سنی دشن طرف مگر رب سن کھوڑ نبی کرن بیان صلی اللہ علیہ وسلم مکلتا ید اللہ یمین حالانکہ اللہ کے دونوں طرف دونوں اطراف ہم چھو دنوائی دشی کیا ہے کھوڑی چاسن کمزوری دشن کھوڑ کھوڑی چاسن دشن کھوڑ کمزوری مگر کمزوری او نشو کمزوری ہندی نقص نشو پاک منزہ ذات ذوالجلال حضرت رب اسما ایک کمی ایس فرماؤن دشن طرف آئسن پروردگار عالمین جماعت آگ بھی فرماؤن علی منابر من نور وجوہم من نور تمہیں سن نور کے ممبرن پہ اللہ اکبر تمہیں سن نور کی روح علی منابر من نور وجوہم من نور تمہیں سن نور کی ممبر تو نور کی روح عطا کرمی پروردگار لیسو بی انبیاء ہو یمنا اسنو پیغمبر لیسو
بوزن وول چھنا بوزن ایو اعلیٰ درج گوش پیغمبر شیخ صدیق شہداہن اما تلکم چھیم ایت گو صاحبہ کھڑا دمن کیل من یا رسکیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ہم تلکم از یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ ام کرنا عرض دمن کیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ہم تلک مسجیم قال ہم المتابون بجلال اللہ تبارک و تعالی یہ تو انبیاء نہیں یمچن پیغمبران اداما یمچن شہید نندر یمچن صدیق نندر مگر یمن چو قالٹی آت یمیل پوزن آجو مسلمان بوئے یمس دل از دیون جائے یمس مسید محبت کرن توحید کس بنیاد اس پیٹ قرآن کس بنیاد اس پیٹ کلمہ کس بنیاد اس پیٹ یمس نمت ماز یمس محبت کرن تد محبت از چک آز دیونی انام کس ذات ذوالجلال حضرت اللہ میں بات ہے کہ سمجھاؤ اس میں چھو اس نے کہا سن کم آسن اس کو گھرن سے دیارا اس کو بین موش تو مگر نماز گزار کھرن اس چھو بین موش تو نماز گزار کھرن کیا جو بین موش پوس وال اللہ یہ بشتو والن غریب گیس مسلمان آسن مسلمان اس کرن پانے یوری پروردگار عالم بے روزگارن کرن روزگار عطا پروردگار عالم مگر کردار اس غریب اس کو نوشنے یا سن نماز گزاری ریڈ چلاون یا سن دیندار دپنا فقیر ہپر آسن بیاخ امس آسن ٹوب اڑسی کلس دپن ہے دوری سلام ہے کیا نہ چھنا سانہ محل گوئی بوڑ مہنو تا یار کس بنیاد چچ تھمس محبت کس بنیاد چچ وکارش تھم بون ہمیش بے وقری کرے ہاشا وک اللہ مت استن نماز پڑھن تیل تو شاید ادب ہیچنے مت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر محبت بنیاد کیا گشاس قرآن دین تعلیم اسلام اخلاق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وچھو بنیاد کیا گئی وچھو محبت کیا گئی امی رشت خوطر کس کردار جت ہوئی تو تم کردار چھ اعلی منار چھ مثالت آئی صحابت کے بارو رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جنگی یرموک سب دیو جنگی یرموک سب دیو یوس آخری دور یاری گار سن خلافت کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی یعنی یہ جنگ چھ سب دیو مت دور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی یاد تھز یوس اردن کس علاقہ سندر اردن کس علاقہ سندر دریائے یرموک کس کنارس پہ مسلمانن تو رومین اخ فیصد کن بڑ بار جنگ حالانکہ یہ جو مسلمان امی کمانڈر ان چیف اس خالد بن ولید رضی اللہ تعالی اتوس کمانڈر بنو صدیق اکبر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی مگر جنگ سب جو رومین سے رومیو اس مشہور رومیوس رومو سیون ہم ساتھ سپر پاور مان یہ پر مثال آج عام ملکات امریکہ یہ تھا یہ پر اس ہم ساتھ سپر پاور دنیا کیون مان روم اچھت گئے لڑوئے جنگو اردن کس علاقہ سندر یرموک کس دریاو بٹس پر مسلمان تو رومین اور مسلمانن ہند کمانڈر چھ بنومت صدیق اکبر خالد بن ولی رضی اللہ تعالی جنگ سب دو واریا صحاب گئی شہید واریا مشہور بڑ بار کبار صحاب سگان صحاب گئی شہید آج جنگ اس اندر چھ بیان کرن
ابو جہم بن حذیفہ رضی اللہ تعالی یہ دپن بجو سات جنگس مے سجوز میون پتر بوئے چچ زاد بوئے پتر بوئے اس گئی دنوائی آج جنگ سندر شمول یک کارا یل جنگ لوگ اس تگئی مادان سا یل جنگ اختتام گو ابو جہم بن حذیفہ کرن بیان باس واپس یل بو واپس آج مسلمان آئے واپس مجاہدین آئے واپس یم زخمی چی یم شہید چی تم چی یرمو کس مادان اسمن اما مے لوب نہ پنن پتر بوئے مے لوب نہ پنن پتر بوئے کی بہ گوس پریشان مے تج آب مشکا آب جگہ آب کی بوتلے ہانا دراس واپس مے دو بساڑن پنن پتر بوئے بہ گوس یرمو کس مدان سندر واریا مشکل اس تیز لاش تیز زخمی اس مدان سندر مگر مے مہر نہ ہمت بہ گوس اکہ اکہ ساڑن ساڑن بلاخر لوب مے پنن پتر بوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤن ابو جہم بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یل مے پنن پتر بوئے لوب مے لوب سٹھا زخمی آخری لمحاتن اندر جان کنی ہند حالت سندر میں تو بس بھائیو تریش ماں چپ اشار ہونم اب چم تریش میں کھول ڈکن بوتل میں لو بلوگس پترس بوئس تریش دن دپن یوت میون پتر بوئے تریش چیے دشن طرف گئی آواز درد بھری آواز زن آخری لمحات مے دی تو تریش مین پتر بوئے کر اس بند اشارہ نہ مینس بوئس دی تریش بدراس مے دب سالے چھو ولیل بوئے اصرار کرم پتر بوئے بدراس امس بیس بوئس تریش دین بیل امس نزدیک وتس تریش چاوین اصاب سیر لکھن دبن یہ چاہیے تریش ام کھوت درد بری آواز گئی بے طرف ہاں چھونا کا مسلمانوں میں دیو تریش دبن ام دویم یمس ناواز امس دویمس مسلمانس اے حشام بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپن امیل امس نشل بوانتوس حشام گبرو حشام مسلمان بایو رٹ چچو تریش مین پتر بوئی ناچے اسلام کس محبت کس بنیاد اس پر گوڑ تریش دپن میون بوئی چاونا ان گوڑ تریش اد چے چون پتر بوئی تریش دپن میل امس نہ جائے مگر بے طرف گئی بے آواز میں دی اتریش امی حشامن تھوز بند دپنس بوز گوڑ چاونا ان میور ہمسائی مسلمان بوئی تریش دپن بدروڑی اس تریم اس تریش دینے دپن میل تریمش نش تریش دین گوز میل تریش اس دی ام دت جان آفرین پروردگارس انا للہ و انا الیہ راجعون میل یہ پور مگر یاد پیوم بگوس واپس حشام اس تریش دین یلی حشام اس تریش واتس حشام انتی جت منزو واپس باز درولن درولن پنس پترس بوئیس تریش دین پتر بایو چاد پیاد محبت دون مسلمان باین سوئی مگر تیمو توی تریش یہ تیم چلی بیل پنس پترس تریش دین لوگوس بیل نزدیک واتوس میترو رویس کن نظر میون پتر بوئی تی کرمت انتقال اچھو ونن محبت کیا چس ونن یمن عیسائی بس دپن رب و رجلان تحابا فی اللہ امو محبت کر پانوائی تمنا اس عرش مجید اکسائی در محشری رب کرن تاری اسے یمن رب کرمائی تاری دپن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ کیا ونن
سورت الفتح سندر سورت الفتح سندر آیت نمبر کنت رب کرنا عرش پر بیان دبن ہے بھاون ہوتا یم کم چکم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکھ ذات مقدس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے والذین معہ بے آکھ سزاد مقدس بے تم سنیار صحابت الکبار رضوان اللہ تعالی علیہ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم غیروں کے لیے سخت کافروں کے لیے سخت اسلام دشمنوں کے لیے سخت مگر پانوائی نمت ماز یت نمت ماز اچھا فرق اگر یہ نمت لو تھول نمس واجہ تکلیف کن ماز اس ماز اس ہوئی تکلیف جدا آیا و نم کرن سمجھو عقل جدا آیا و نم کرن تکلیف آیا و نمس دن حسد آیا و نمس سید کرن بغض آیا و نمس سید کرن مگر تکلیف ہوت ماز اس تکلیف ہوت یا تھجو اگر کانسی مسلمان بوئیس تکلیف آئی تکلیف آیا مسلمان حمیز بوئیس دن مشکلات آئے حمیز بوئیس پھاک لگی آئے حمیز بوئیس مگر تکلیف گس لگن یہی گو رحماؤ بینہ ہائی میں کہتا گی سمجھا ہائی بوشوزنا کامل بما چوز علم یکس میں بکس علم آسن پت سمجھا ہوتا وش بکاشر پورت سمجھا ہوتا ہم چلنا عجم مکت المکرمات چلنے ایک تم چلائیں بیچے تم چلنے ایک کلمہ توحید کس بنیاد اس پر چلنے ایک چل مگر سوید راو تیمن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم چل تیمن کیا ہوئی تیمن ان مہاجری مہاجری ہم چل کوڑ چل مدینہ تو طیبہ مدینہ تو طیبہ اس منچ تیمن منتظر تیمن کیا چوانر انسار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعی مہاجرین سوئی یہ مواج مدینہ مدینہ چھو انسار یمن پرار جماعتہ جماعتہ چھیوان اور ذات مقدس دیوان مدینہ تو طیبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتبار تک پچھم بوزو جائے آئی منتخب کرن ابو ایوب انساری سن رضی اللہ تعالی عنہ یک رب العالمین المنتقب ایتو تشریف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وانچ پرارن جماعتہ جماعتہ چھ یوان کمن مہاجرن یتان ورن نے پیادو من سوری مہاجر وائت اکھر پور گئی من زور دبن سوری مہاجر وائت اکھر پور گئی من زور رونک فضاہر بار لگے دوبار مدینہ رونک فضا لگے رونک فضا ہر بار لگے دوبار مدینہ وہاں گئی مہاجری نہیں ہوتا گیا نا دبیو دل سون دپن ایمان دپن کتاب دپن حدیث دپن کیا دپن سالار امت ختم رسول صادق المصدوق گئی وقت ہجرت سوچت آہا یار مدینہ شواری عزیوٹ مولانا انور شپیانی رحمت اللہ پہ دبن آنے امید رہا ہے امی ماک پیٹ
وات مدینہ ابا چھس وانا لکا تم ون نہ شار کیا نہیں میں ونن نہیں کہ میں چھن بزان نہیں وہ خوش قسمت چھ تم یہ چھ زال نگر کیا سن اکثر ہمن اس کنز مسجد وش ہمن کنز مسجد وش یہ پڑھم چھ یہ واز مولانا انور شپیانین رحمت اللہ آج چھ مولوی آج چھ سہل پڑھو کوڑی لے کرن چھن سخت بدرت ون چھ آج سہل تم دوس نجاست لاہن انور شپیانیس رحمت اللہ سہ گو لداخ لداخ وچن کریمہ نام عبدالغنی شپین ثوس لڑائی دپ مالا مش کتاب ضرورت ات پہ یور ان والو طارق صاحب باقی مین بھائیو پن تواریخ تھو یار تو کمیک سپوت نچی لوجز لڑائی ابا جان مچی کتاب ضرورت چونی کیا آخ آنے تو چون سوچ لداخ کس دعوت و تبلیغ کس مشنس پر گسن والس انور شپیانی اس رحمت اللہ دبنس گبریو ابا جانس نا چوی آخ آنے سوچ یا سی کتاب ہے کی ہے ون چون پروائے مبر گام چون مول دیس اخ نظر گروتی دی زبانی لکھت مولانا انور شپیانی رحمت اللہ اللہ آج مارکیٹ اندر تم سن کریمہ کتاب رحیمہ کتاب تو مجھے موجود کریمہ گرے بلکہ بیگس مزے آس سو انور شپیان توف میں نش ون تل لوگ نات پڑھ توف تم سن خون جگر سے لچھمت انور شپیانی رحمت اللہ امی تو وے وتی بھس لکن ون ات زال ڈگر مگر پانے کیا ون پان چھس نا گومت دن کریک دن نم چشم لوسم نظر دیوان ہاو نا اللہ نم چشم بہ کیا ون اللہ بزرگ وچمت عبدالغنی صاحب صدر صاحب محی الدین احمد گانی رحمت اللہ علیہ باقی تم بزرگ بزرگ ہمو دن ام انور شپیان دم چشم لوسم نظر دیوان ہاو نا اللہ تم سرو وچان ہم گمت سر رب واتنا سارنی کرنا دیدار کرنا سارنی دیدار واتنا مکہ المکرمہ کرنا حج بیت اللہ واتنا مدینہ تو طیبہ تم سرو وچان ہم گمت سر شار مدینہ وائد مہاجر یہ میں اود وائد اتائے انصار یہ ان کو اسلامی محبت اس پر مواخذات قائم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم بنائے پانوائے مسلمان بوئی بوئی مسلمان بوئی بوئی بنان پت سعید بن ربیعہ انصاری کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھا واق بوئی آجل یمس ناو اس عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ مشہور یار نبی رحمت ام تو مک سنم ترائی ام تو گر سنم ترائی ام تو مال دولت سنم ترائی دپن مے آو حصہ اے سر سا گوئی پن محبت بوئے چاوئی پن بوئے حصہ عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپن بہ گوس امس کرم اتس تھو تولم پن گر گھر لوگ سز عرض کرنے اے عبدالرحمن کیا سا دلیل دپنس انصار اندر چھس بہ ساری کھت مالدار مے تیوت مال انصار من چھس بہ سارنی مشہور ول ز بوز بہوئی تے پن سوری مال ات مالس کر بہ زس آخس گوئی ژے آخس گو سعید بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ دپنس یتھے یوت بوز وار میان بائے سہ خاندار بغور نکاح بغور آمت اس نش خبر رب العالمین ما پرس مے ز نکاح ٹھی نئی نکاح بان کھی پن ز خاندار تمن اندر کرن ث پسند یت رچ اخ آس تمس دم بہ طلاق
بہت عزت کرن سو سن نکاح سندر ساج بن ربیع سن دل گس خوش اللہ اکبر یمن آسنا سائے عرش مجید یمن آسنا سائے فرماول عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یلی بوز امس گو خوش روئے دبنا سعد مے چھن چون کوئی چیز ضرورت مگر اتھ تھول تلی چھے دپت رب العالمین سعد بن ربیع سنز مالس کر برکان صرف ہا میں بازر عبدالرحمن بن عوف سا بازر عبدالرحمن بن عوف تو سامنے بٹا دراو کنن بایا ہوتس تیوت محبت ساری کھوت امیر ترین نہ مہنو بنو عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی یہ کمیک پھل یہ کمیک پھل اسی ون باد بل ہمسائی چھو میں کیا جی چھو ہمسائی چھو میں کیا جی چھو حسد کو چھوڑو بکس کو چھوڑو کینہ پروری ترویو حسد ترویو محبت کرو اگر دنیا تے آباد آخرت تے کرے آباد پروردگار عالمین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.